رسول اللہ نے فرمایا من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جس نے ایمان اور ثواب کی نیت کے ساتھ رمضان کی راتوں میں قیام کیا اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ اب بھی کھڑے ہوتے ہوں گے کبھی کھانا بنانے کے لیے، کبھی کسی کے انتظار کے لیے، اپنے رب کے لیے کھڑے ہو کے دیکھیے، پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔